बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाए मजमईन इला क़याम यौमिद्दीन। इस वक्त इंडिया, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान के जो हालात हैं बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे कि एक ज़माने में नाज़ी पार्टी की क़यादत में जर्मनी के थे। जहाँ पर भी ये फ़ाशिस्ट हुकूमतें होती हैं, चाहे वो दीन के नाम पे हों या मज़हब के नाम पे हों या रंग के नाम पे हों या नस्ल के नाम पे हों, तो याद रखें कि ये अपने अपने उन ममालिक को कि जहाँ पर इनका तसल्लुत होता है उन्हें बर्बाद कर देती हैं, क्योंकि ये अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए या मज़हब का या दीन का या रंग का या नस्ल का सहारा लेते हैं। ऐनन यही सब कुछ हो रहा है पावर के लिए, कभी अफ़गानिस्तान में, कभी पाकिस्तान में और कभी इंडिया में। अफ़गानिस्तान में हम देखते हैं कि जिस किस्म के ये वहशी मुल्ला पावर में आए हैं, तो अफ़गानिस्तान के अफ़गानी, चाहे वो बाहर हों और चाहे वो ख़ुद अफ़गानिस्तान में हों, वो तदरीजन दीन से बदज़न हो रहे हैं। दूसरी जानिब हम देखते हैं कि पाकिस्तान में जिस तरह से दहशतगर्दी हो रही है और वहाँ पर मसीहियों या हिंदुओं पर जुल्म हो रहा है या ख़ुद मुसलमानों में शियों पर जुल्म हो रहा है, उससे भी बिला शक मुल्क को भी ख़तरा है, इक़्तिसादियात को ख़तरा है और लोगों के दीन को ख़तरा है। ऐनन यही काम SSI यानी शिव सेना इंडिया के ज़रिए से और RSS के ज़रिए से, हिंदुत्वा के ज़रिए से मुसलमानों के ख़िलाफ़ इंडिया में हो रहा है। इन चीज़ों का जो नतीजा निकलता है वो ये निकलता है कि जब अदियान के नाम पे कत्लेआम हो तो उसके बाद लोग ये कहते हैं कि जो कार्ल मार्क्स ने कहा था रिलीजन इज़ द ओपियम ऑफ द पीपल, वो गलत कहा था, बल्कि वो अफीम ही नहीं, फ़कत नशे की चीज़ नहीं, बल्कि ये दर हकीकत क्या है, रिलीजन इज़ द पॉइजन ऑफ द पीपल। तदरीजन हमारी नस्लें, चाहे हिंदू हों, चाहे ईसाई हों, चाहे यहूदी हों, चाहे बुद्धिस्ट हों, जब दीन के नाम पर दहशतगर्दी देखी जाएगी तो ये लोग सब के सब अगली नस्लें दीन से दूर हो जाएंगी। बस अपने अपने दीन को इंसान इल्मी तरीक़े से बयान करे और डिस्कशन करे। ये जो दुनिया में हम देखते हैं नाज़ी निज़ाम चल रहा है, इसकी बुनियाद अगर देखी जाए तो ज़ाहिर है कि जो साबक़ा ज़माने की हुकूमतें थीं वो भी लोगों को इसी तरह से दीन या मज़हब या रंग या नस्ल या किसी भी उन्वान से इस्तेमाल करते थे। लेकिन जदीद दौर में हम देखते हैं कि कत्लेआम को जिस तरह से जदीद इंडस्ट्री के ज़रिए से किया गया, होलोकॉस्ट किया गया जर्मनी में, तो उसके लिए एक जानिब नाज़ी हुकूमत थी और ऑफिशियल उसकी फ़ौजें थीं, लेकिन जो असल लोग थे वो वहाँ की एक तंजीम थी जिसका एब्रीविएशन है SS, शटस्टेफल, और इसका नाज़ियों के साथ आप देखें तो SS इनका मोनोग्राम भी था। इसी तरीके से हम देखते हैं कि इंडिया में RSS बनी और इसकी बुनियाद भी यही एक नाज़ी किस्म के लोग थे कि जो उस ज़माने में हिटलर के तरफदार थे, यानी RSS, और उसका जो सियासी धड़ा है वो है BJP। और फिर हम देखते हैं शिव सेना के जिसके बनाने वाले थे बाल ठाकरे, और इन्होंने भी वहाँ नफ़रत का बीज बोया। पाकिस्तान में हम देखते हैं कि ASS यानी अंजुमन सिपाही सहाबा, ये भी बिल्कुल नाज़ी पार्टी की तरह से ये इनका एक फ़ौजी दस्ता है और बाकी जो इनकी क़यादत है वो देवबंदी उलमा की सूरत में है। इस वक्त जो इंडिया में हालात ख़राब हुए तो बिला शक ये RSS के ज़रिए से हैं, BJP के ज़रिए से हैं, और BJP की जो स्पोक पर्सन थी नूपुर शर्मा, अब इन्होंने एतराज़ात कुछ किए। वो 3 एतराज़ात हैं। They should be told to shut up and stop insulting our religion. Otherwise, we are very capable of hitting them where it hurts. For example, they may want to call it a fawara as much as they want. Reality is, even the Supreme Court ordered protection of the immediate area. आजकल तो मिलेगा नहीं। सड़कों पे, अरे छोड़ो, तुम्हारे उड़ते हुए घोड़े, and earth is flat, जो कुरान में आके लिखा है बकायदा, उसका मजाक बनाना शुरू कर दूं। 6 साल की बच्ची से प्यार करके 9 साल से यू हैविंग सेक्स विद हर, इससे प्रॉफिट मोहब्बत है, बोलना शुरू कर दूं मैं? अर्थ इज फ्लैट अकॉर्डिंग टू कुरान 88:20। तो सबसे पहले हम तवज्जो दिलाएं कि इनका जो गुफ्तगू का तरीक़ा है वो अपने सियासतदानों और बुजुर्गों के साथ भी इंतहाई तौहीन आमेज़ है। Absolutely senile old man. Let me answer. He's absolutely senile. You senile old man. You know what? Drink some water. Look after your heart. Go ahead. You're just counting days on earth anyway. You moron. बुड्ढे हो रहे हो? Oh, just shut up, you moron. Oh, shut up. Oh, shut up. You're an uncouth vagabond. अरे वो सड़क
तू सड़क छाप आदमी है बुड्ढे। All right, now please. Okay, now I want to go back to the subject at hand. کہ इनको चाहिए کہ सोचें, اور इंसान को सोचना चाहिए, अपनी गलतियों को मानना चाहिए, और किसी एक तंजीम में थोड़ी सी पावर आने के बाद अपने आप को भूलना नहीं चाहिए। इसी तरीके से इन्होंने इस्लाम पर जब एतराज़ किए तो वो 3 एतराज़ किए। उनमें से एक एतराज़ ये था, क्या हम उड़ते हुए घोड़े का जिक्र करें, और ये इनका इशारा था कि जो इंडिया में आमतौर पर बाज़ आर्टिस्टों ने और बाकी और दीगर बाज़ ममालिक में भी आर्टिस्टों ने एक बुर्राक़ की तस्वीर बनाई है, गो कि इसका कोई ताल्लुक़ भी तालीमात इस्लामी से नहीं है। वहाँ पर बुर्राक़ जो रिवायात इस्लामी में आया है, यानी एक ऐसी सवारी महराज पे जाने की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि जो बर्क़ से ज़्यादा तेज़ है। दूसरा उनका एतराज़ था कि कुरान में आया है कि ज़मीन फ्लैट है, तो ऐसा कहीं कुरान में नहीं आया। और आपके सामने सूरह गाशिया की आयत नंबर 20 के जिसका उन्होंने हवाला दिया, व इलल अर्ज़ कैफ़ा सुतिहत, एंड द अर्थ हाउ इट वाज स्प्रेड आउट, कि उर्दू में इसका तर्जुमा है और ज़मीन को किस तरह से बिछाया गया। और सारी दुनिया में ये बात वाज़ेह है कि ज़मीन की मुख्तलिफ लेयर्स हैं कि जिससे वाज़ेह पता चलता है कि जैसे इसको बिछाया गया है। तो ये तौहीन की चीज़ नहीं है, बल्कि ये दर हकीकत इस्लाम की हक़ानियत को बयान करने वाली चीज़ है। तीसरा मौजू उन्होंने उठाया, क्या हम इस बात का ज़िक्र करें कि 6 साल की बच्ची से शादी हुई और 9 साल की उम्र में रुखसती हुई, और यह इशारा था कि जो अहले सुन्नत की किताबों में हज़रत आयशा की उम्र बयान हुई। अब यहाँ पर बताते चलें कि ये चीज़ बिल्कुल गलत है, क्योंकि जब इनकी शादी हुई है तो ये कम से कम जो है वो 24-25 साल के आसपास थीं और तलाक़ शुदा थीं। तारीख़ तबक़ातुल कुबरा आपके सामने है, और जिल्द नंबर है 8 और सफ़ा नंबर है 47 कि इनकी पहले शादी हो चुकी थी जुबैर बिन मुतइम से, और बाद में इनकी तलाक़ हुई, फ़तल्लक़हा फ़तज़व्वज रसूलुल्लाह, कि फिर रसूलुल्लाह से इनकी शादी हुई। अब यहाँ पर हम बताते चलें कि हम पहले भी इस मौजू को कई साल पहले डिस्कस कर चुके थे कि ये जो हज़रत आयशा की उम्र को कम करके फ़जीलत बताई जाती है, बिल्कुल गलत है, और इस फजीलत के ज़रिए से हज़रत खतीजा सलामुल्लाह अलैहा से उनका कोई मुकाबला हो ही नहीं सकता। करोड़वां हिस्सा भी वो उनका नहीं थी। लेकिन कोशिश ये की जाती है कि हज़रत खतीजा को बूढ़ा बनाया जाए, इनको बिल्कुल बच्चा बना दिया जाए। उसी का ये नतीजा है कि आज लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन कर रहे हैं। लिहाजा इस खातून ने जो तौहीन की, तो सवाल करना चाहिए कि यह मौजू इसको किसने दिया। और इन लोगों को भी सोचना चाहिए कि इस्लामी तालीमात एक वो हैं कि जो रसूल की आल से मिली कि जिन्हें कत्ल किया गया, और एक इस्लामी तालीमात वो हैं कि जो रसूल की आल के कातलों से मिली। तो इन्हें सोचना चाहिए कि इस्लाम एक चेहरा नहीं है, इस्लाम की 2 तफासीर हैं, एक रसूल की और रसूल की आल से मिला हुआ दीन, और एक वो दीन कि जो रसूल की आल पर जुल्म करने वालों से मिला है। और दोनों एक नहीं हो सकते। एक नहीं होने से मुराद ये नहीं कि हम दूसरों को काफिर समझ रहे हैं, यानी दोनों तालीमात एक नहीं हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अगर आपको बुरा लग रहा है और आपको एतराज़ हो रहा है घोड़े के उड़ने पे बकौल आपके, तो कभी आपको गणेश जी के जिस्म पे हाथी का सर लगने पे ताज्जुब नहीं हुआ। अलबत्ता ये हम तौहीन आमेज़ लहजे में नहीं कह रहे, ये मुख्तलिफ रिलीजन में ऐसी चीज़ें होती हैं कि जो उस रिलीजन के फॉलोअर को भाती हैं, आसान लगती हैं, एक्सेप्टेबल होती हैं, लेकिन दूसरे रिलीजन वाले के लिए वो एक्सेप्टेबल नहीं होती और वो लॉजिकल नहीं लगती। लिहाजा चीज़ों को डिस्कस किया जाए, लेकिन किसी की तौहीन ना की जाए, कहा जाए कि चीज़ हमें समझ में नहीं आती। लिहाजा गणेश जी का सर हो या हवा में उनका उड़ने वाला चूहा हो, या राम जी और सीता जी का उड़न खटोला हो। इसी तरीके से एतराज़ उठाया जाता है मुसलमानों में 3-3 शादियों का,
تو یہ ضمنی بات ہے کہ خود رام کے والد راجہ دشرتھ کی 3 بیویاں تو کنفرم تھیں، لیکن بعض نے 350 اور 6000 تک بھی لکھی. لیکن اگر 3 بھی تھیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ایک کے قائل تو نہیں تھے. ہنومان جی نے لنکا کو اٹھا لیا، اس کے بارے میں کیا کہا جا سکتا ہے؟ پھر کبھی چوہے کی پوجا، کبھی کتے کی پوجا، کبھی ناگ کی پوجا. تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کرشنا جی کی توہین کی جاتی ہے. ہم تو نہیں سمجھتے کرشنا جی ایسے ہوں گے، لیکن شری کرشنا کی توہین کی جاتی ہے. مندروں میں ان کی تصاویر ہوتی ہیں کہ وہ گوپیوں کے یعنی کواری لڑکیوں کے کپڑے چرا رہے ہیں. تو یہ بات ہمارے حساب سے تو غلط ہے کہ شری کرشنا جی ایسا کرتے ہوں گے، کیونکہ اصل ہندوازم ہے کہ جو ویدوں سے آیا، بعد میں بعض لوگوں نے تعلیمات کو خراب کر دیا، اور یہ مختلف ادیان میں ایسا ہوتا ہے. لیکن ہمارے ہندو بہن بھائیوں کو چاہیے کہ واقعاً ان چیزوں کے بارے میں سوچیں کہ کس طرح سے شری کرشنا کی توہین کی جا رہی ہے کہ وہ لڑکیوں کے کپڑے چرا رہے ہیں، جبکہ لڑکیاں ننگی نہا رہی ہیں، یعنی کپڑے ان کے لے گئے. یا یہ کہ گلی میں مکھن چرانا، یا 5 پارڈو بھائیوں کی ایک بیوی کا ہونا، یا انڈیا میں جو مختلف مندر ہیں کہ جن کو آپ سرچ کر سکتے ہیں کہ ٹیمپل آف سیکس کے نام سے، کہ جن میں سے بعض مندر تو ایسے ہیں کہ وہاں پر کئی ہزار مورتیاں ہیں اور ہر طریقے سے اس میں سیکس دکھایا گیا ہے. یا گائے کی پوجا. اب گائے کی پوجا کے بارے میں کہا جا سکتا ہے کہ شاید یہ ایک گائے کا احترام تھا اور گائے کو بچانے کے لیے تھا، کیونکہ اس زمانے میں کاشتکاری کا دار و مدار گائے پہ تھا، یعنی بیل پہ، اور بیل ملے گا ظاہر گائے سے، اور باقی جو انڈسٹری تھی دودھ اور دہی کی، اس کا دار و مدار بھی گائے سے تھا. لیکن اس احترام کو یا گائے کو بچانے کی جو تحریک تھی اسے پوجا کی جانب بدل دیا گیا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ 1 پاؤ گوشت اگر مسلمان کے پاس سے نکل جائے اسے قتل کر دیا جائے. لیکن اس وقت دنیا کے 4 بڑے ایکسپورٹرز ہیں گائے کے گوشت کے، جن میں سے پہلے نمبر پر برازیل ہے اور آسٹریلیا، امریکہ اور انڈیا. آسٹریلیا، امریکہ، انڈیا یہ 2nd نمبر پہ ہیں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر گائے کی کھال کو ایکسپورٹ کیوں کیا جا رہا ہے انڈیا سے، جو لیدر جا رہا ہے، اور گائے کا گوشت کیوں جا رہا ہے؟ کیا آپ کو محسوس نہیں ہوتا کہ یہی RSS والے اپنے دور میں تو کم سے کم اس گائے کے ایکسپورٹ کو روک دیں؟ یہ لاکھوں کی تعداد میں انڈیا کی گائے جو ہر سال پاکستان میں قربانی سے پہلے راجستھان کے راستے پاکستان آتی ہیں، ان گایوں کو بھی روکا جائے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ 1 پاؤ گوشت کے لیے مسلمان کو قتل کر دیا جائے، اور انڈیا 2nd نمبر پر ہے. اور ہم بتا چکے کہ 3 ممالک 2nd نمبر پر ہیں گائے کا گوشت ایکسپورٹ کرنے میں، لیکن ایک اعتبار سے انڈیا 1st نمبر پر ہے. کیوں؟ کہ وہ 3 ممالک گائے کو ہولی کاؤ نہیں سمجھتے، وہ گائے کی پوجا نہیں کرتے. اگر وہاں سے گائے نکلتی ہیں تو کوئی موضوع نہیں ہے، لیکن انڈیا سے گورنمنٹ کی اجازت سے اگر ایک گائے کی کھال بھی اور ایک گائے کا گوشت بھی نکلتا ہے تو سوال کیا جا سکتا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ جس انڈیا میں مسلمانوں کو قتل کر دیا جائے 1 پاؤ گوشت کے لیے، اس ملک میں گورنمنٹ کی اجازت سے ایک کھال بھی اور 1 کلو بھی گوشت نکل رہا ہے تو کیسے نکل رہا ہے؟ اب یہاں پر ایک ڈسکشن ہے کہ سیتا جی کی عمر بھی شادی کے وقت 6 سال تھی، اور ہم بتا چکے ہیں کہ حضرت عائشہ کی 6 سال نہیں تھی، وہ 24-25 سال کی طلاق شدہ خاتون تھی. یہ صرف اور صرف حضرت ختیجہ کی شخصیت کو خراب کرنے کے لیے جھوٹی روایتیں بنائی گئی ہیں. آپ کے سامنے دا رامائن آف والمیکی ہے، ٹرانسلیٹڈ بائی ہری پرشاد شاستری، 1957 میں انگلینڈ سے چھپی ہے. اس کا جو چیپٹر ہے سندھرا کانڈ، اور اصل ڈسکشن یہ ہے کہ سیتا جی کہتی ہیں کہ میں شادی کے بعد 12 سال ایودھیا میں رہی اور 18 سال کی عمر میں بنواس میں گئی. تو اس سے نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ جس وقت ان کی شادی ہوئی اس وقت یہ 6 سال کی تھی. اور یہ والا موضوع کہ میں 12 سال ایودھیا میں بڑی اچھی طریقے سے رہی، تو یہ ہے پیج نمبر 401 میں اور والیوم نمبر ہے 2. اور یہ والا موضوع کہ جب بنواس میں گئی تو اس وقت میری عمر 18 سال تھی، تو یہ ہے والیوم نمبر 2 میں ارونیا کانڈ میں، اور پیج نمبر ہے 98.
تو یہاں سے پتہ چلا کہ ادیان میں یعنی ریلیجن میں، دھرم میں، اور جو دھرم کی باتیں ہیں دھرامک میں، بعض دفعہ ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ جو دوسرے دھرم کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہوتی. انہیں علمی طریقے سے ڈسکس کیا جائے، لیکن کسی بھی ریلیجن کو لوگوں پر حکومت کرنے کے لیے، قتل کرنے کے لیے استعمال نہ کیا جائے. بس آخر میں دوبارہ ہم اپنے ہندو بہن بھائیوں سے کہیں گے کہ وہ ان ظالم بادشاہوں کا انتقام آج کے معصوم لوگوں سے نہ لیں، خصوصاً جو غنڈہ گردی کی گئی گجرات میں، جس طرح سے لوگوں کو جلایا گیا اور مارا گیا، یا جو اب کیا جا رہا ہے، یہ نہ سمجھیں کہ مسلمانوں کے لیے خطرناک ہے. آپ کے لوگ بھی دین سے دور ہو جائیں گے، آپ کے دھرم سے دور ہو جائیں گے، جیسا کہ ہم نے پہلے توجہ دلائی کہ جب بھی دین کے نام پہ قتل عام ہوتا ہے تو لوگ دین سے دور ہو جاتے ہیں. تو دوسری جانب مسلمانوں کی ہے. اب مسلمانوں میں شیعہ بھی ہیں، سنی بھی ہیں. تو ایک گزارش تو ہے ہمارے برادران اہل سنت سے کہ وہ فاسقوں اور فاجروں اور زانیوں اور شرابیوں اور ظالم بادشاہوں کا دفاع نہ کریں، چاہے وہ محمود غزنوی لٹیرا ہو کہ جو سومنات کا مندر لوٹنے آیا تھا، چاہے وہ التتمش اور رضیہ سلطان ہوں، چاہے وہ مغل ہوں. خصوصاً یہ فاسق اور فاجر اپنے باپ اور بھائیوں کا قاتل اور بہنوں کو جیل میں ڈالنے والا یعنی اورنگزیب، کہ جس نے اپنے بھائیوں کو قتل کیا اور باپ کو ساری عمر جیل میں رکھا. فقط یہ کہ مولویوں کو وہ پیسہ دیتا گیا تو مولویوں نے اس کو ولی اللہ بنا دیا. آج یہ ذمہ داری اہل سنت کی ہے، سو اورنگزیب کے فضائل نہ پڑھیں، اسی طریقے سے ان ابدالیوں کے فضائل نہ پڑھیں، اسی طریقے سے اور ان لٹیرے بادشاہوں کے فضائل نہ پڑھیں کہ جو ظالم اور استعمار بن کے آئے تھے. اب مسلمانوں میں شیعوں کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ واضح بتائیں کہ یہ ظالم بادشاہ کہ جنہوں نے آ کر انڈیا میں لوٹ مار کی اور لوگوں کا قتل عام کیا، یہ رسول اور آل رسول کے بھی دشمن تھے. انہوں نے شیعوں کا بھی قتل عام کیا. اتحاد ضروری ہے. تمام مسلمان ہمارے بہن بھائی ہیں، بلکہ تمام انسان ہمارے بہن بھائی ہیں، سب کا احترام ہے. لیکن اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ ہم ان اہل سنت کے ظالم بادشاہوں کے جرم کو چھپائیں، یا یہ کہیں کہ جی یہ بڑے اچھے لوگ تھے، یا یہ کہیں کہ جی یہ ہمارے تھے. نہیں، ہمارے نہیں تھے یہ ظالم بادشاہ. بالکل ویسے ہی جیسے کہ رونا رویا جاتا ہے کہ جی اندلس تک اسلام پہنچ گیا تھا، اسپین تک اسلام پہنچ گیا تھا، اور ہائے ویلا اور وائے ویلا وہاں سے نکل گیا. نکلنا تو تھا، وہاں استعمار بن کے گئے تھے، اسلام نہیں پہنچا تھا. یہ بنو امیہ کے غنڈے و لٹیرے پہنچے تھے، یہ آل رسول کے قاتل پہنچے تھے. انہوں نے وہاں بھی ظلم کا بازار گرم کیا. اب روتے ہیں کہ جی انہوں نے ترقی کر دی. بادشاہ کو جب فائدہ ہوتا ہے، اپنے خزانے بھرنے ہوتے ہیں، تو ایک حد تک ترقی تو دیتے ہیں سب بھی. وہ تو انگریزوں نے بھی دی. انڈیا میں جو سب سے بڑا، انڈیا سے مراد انڈیا پاکستان میں جو دنیا کا سب سے بڑا ایریگیشن کا نظام ہے، وہ کس کا بنایا ہوا تھا؟ انگریزوں کا بنایا ہوا تھا. کیا وہ ہمارے لیے بنایا تھا؟ نہیں، وہ اپنے خزانے بھرنے کے لیے بنایا تھا. اسی طرح سے اگر اندلس میں بھی مسلمانوں نے کچھ کیا تو کمال کا کام نہیں کیا. اب ایک خاص موضوع کی جانب توجہ دلائیں کہ یہ جو نپور شرما کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں قتل کی، تو کسی بھی طرح سے قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے. جس ملک میں رہتے ہوں اسی کے قانون کے مطابق عمل کرنا چاہیے. پھر یہ کہ ان کے گھر والوں کو دھمکیاں دی جائیں اور یہ کہا جائے کہ ان کے گھر والوں کو قتل کر دیں گے، تو یہ تعلیمات اسلامی کے بالکل خلاف ہے. اسی طریقے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی عزت پہ حملہ کریں گے یا ان کے کسی گھر والے کی عزت پہ حملہ کریں گے، تو یہ کام بھی بالکل بھی اسلام کے مطابق نہیں ہے اور تعلیمات اسلام اور قرآن کے خلاف ہے. لہٰذا قانونی کارروائی ہو جس ملک میں رہتے ہوں اس کے مطابق، اور کوئی بھی ایسا کام کہ جو دین اور شریعت کے خلاف ہو، حتیٰ اس کا نعرہ لگانا بھی در حقیقت دین اور شریعت کو بدنام کرنا ہے. دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی تمام انسانوں کو یہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ دنیا میں مختلف ادیان ہیں، مذاہب ہیں، ان کے ساتھ ہی ہمیں رہنا ہوگا اور علمی ڈسکشن کرنا ہوگا. کسی کے بھی قتل کو جائز نہیں سمجھنا چاہیے، چاہے وہ انڈیا میں مسلمانوں کے ساتھ ہو، چاہے وہ برما میں مسلمانوں کے ساتھ ہو، چاہے پاکستان میں ہندوؤں کے ساتھ اور مسیحیوں کے ساتھ ہو، چاہے پاکستان میں خود مسلمانوں کے ساتھ ہو جیسے شیعوں کے ساتھ ہو رہا ہے، چاہے افغانستان میں سکھوں کے ساتھ ہو اور وہاں کے مسلمانوں کے ساتھ ہو جیسا کہ شیعوں کے ساتھ ہو رہا ہے. یہ چیز خطرناک ہے تمام ادیان کے لیے اور تمام مذاہب کے لیے.
وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.